السلام علیکم، وٹ اینڈ ہاؤ چینل کے ساتھ میں ہوں ثنا علی۔ امید کرتی ہوں آپ لوگ خیریت سے ہوں گے۔ آج میں آپ کو بتاؤں گی کہ جن لوگوں میں خون کی کمی پائی جاتی ہے، ان وہ اپنے خون کو کس طرح سے پورا کر سکتے ہیں، ان کے لیے کیا ایسی چیزیں زیادہ امپورٹنٹ ہیں کہ جسے وہ اپنے خون کو پورا کر سکتے ہیں۔ تو جن لوگوں میں بھی خون کی کمی بہت زیادہ پائی جاتی ہے اور کمزوری ہو جاتی ہے اس وجہ سے، تو ان کے لیے میں آج یہ ٹپ لے کر آئی ہوں۔ سب سے پہلے تو میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں یا بیل کا بٹن دبا دیں تاکہ آپ کو میری ہر آنے والی نیو ویڈیو مل سکے، اور میری ویڈیوز کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیا کریں تاکہ اور لوگ بھی اسے فائدہ حاصل کریں اور اپنی جو مسائل ہیں، اپنی جو ان کو کوئی بھی پرابلمز ہیں ان کی زندگی میں، ان کے فیس پہ، ان کے کسی بھی طرح کی ان کو اندرونی پرابلم ہے، تو وہ مجھے کمنٹس میں پوچھ سکتے ہیں۔ میرا نمبر بھی دیا گیا ہوا ہے، آپ مجھے اس کے اوپر بھی رابطہ کر سکتے ہیں تاکہ میں آپ کو اچھی سی مزے کی ٹپس دوں اور آپ اپنے مسائل حل کریں۔ تو جن کے اندر بھی خون کی کمی پائی جاتی ہے، جن کے اندر بھی یہ خون کی کمی پائی جا رہی ہے، انہیں چاہیے کہ دہی کا استعمال بہت زیادہ کریں۔ دہی کے اندر وہ شوگر ڈال کے کھائیں، اور دہی میں بہت زیادہ کیلشیمز پائے جاتے ہیں، بہت زیادہ وٹامنس ہوتے ہیں۔ دہی بہت ایک اچھی چیز ہے، دہی کے اندر ہی مکھن بھی آ جاتا ہے، دودھ بھی آپ سمجھ لیں دہی میں آ جاتا ہے۔ اور دہی جب آپ لیں تو اس کے اندر آپ نے کرنا یہ ہے کہ دہی بالکل ٹھنڈا نہیں ہونا چاہیے، ایک نارمل ہونا چاہیے اس کا ٹمپریچر۔ دہی کے ساتھ آپ نے دودھ پینا ہے ایک گلاس۔ آپ اگر مارننگ صبح صبح آپ یہ کریں کہ ایک جو ہے پیالی دہی کی کھائیں چینی ڈال کر، اور اس کے ساتھ ہی آپ ایک گلاس دودھ پی لیں، تو اس سے آپ کو بہت زیادہ طاقت ملے گی، آپ کی بونس جو ہیں بہت اسٹرانگ رہیں گی۔ اس کے ساتھ ہی آپ کی خون کی کمی دہی بہت زیادہ پوری کرے گا، کیونکہ اس میں بہت زیادہ کیلشیمس ہیں، اور جو دودھ ہے وہ آپ کی ہڈیوں کو بہت زیادہ اسٹرانگ رکھتا ہے، آپ کی ہڈیوں کو مضبوط بناتا ہے، اور آپ کے دماغ کو بہت تیز کرتا ہے۔ آپ کے دودھ کے بہت زیادہ فوائد ہیں، اس سے آپ کے جو فیس کے اوپر جو بیماریاں ہوتی ہیں، چٹاخ ہوتے ہیں فیس کے اوپر، وائٹ اینڈ بلیک ہوا ہوتا ہے جن کا فیس، جن کے اوپر چٹاخ بہت پڑے ہوتے ہیں، وہ بھی ختم ہو جاتے ہیں، کیونکہ وہ بھی خون کی کمی کی وجہ سے ہی پڑتے ہیں۔ تو یہ بھی ان دونوں چیزوں کا یہ بہت فائدہ ہے، تو آپ اس کو ضرور استعمال کریں۔ یہ تھی میری آج کی ٹپ۔ مزید اگر آپ نے کچھ بھی جاننا ہو تو مجھے کمنٹس میں پوچھ سکتے ہیں۔ اگر میری ویڈیوز اچھی لگتی ہیں تو اس کو لائک کیا کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کیا کریں، کمنٹس کیا کریں۔ اب میری